अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, मुल्क में 2-3 दिन से गुफ्तगू यही हो रही है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान TLP ने जो हशर किया मुल्क का, उसका खमियाजा कौन भुगतेगा। अब सरकार ने तो ये ऐलान कर दिया है कि TLP पे पाबंदी डाली जा रही है, पाबंदी का ऐलान भी आज कर दिया और कहा कि वो नोटिफिकेशन जारी हो गया है और कल जो है इस पार्टी की डिसोल्यूशन के लिए सुप्रीम कोर्ट में डिक्लेरेशन लाया जाएगा। उसके बाद वहाँ से फैसला लेके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जाया जाएगा, जो उसको फार्मली डिसॉल्व करने का ऐलान करेगा और उसकी रजिस्ट्रेशन ख़त्म करेगी। लेकिन अब तक जो सूरत हाल है उसमें इस वक्त तक जो कार्रवाई हुई है कि पाबंदी पड़ने के बाद अमली तौर पर TLP के जो मेंबर्स हैं, जो असेंबली में मौजूद हैं, वो अब मेंबर नहीं रहेंगे। लेकिन एक काम बड़ी फुर्ती से हो रहा है और उस हवाले से कई सवालात उठे हुए हैं कि TLP के अकाउंट्स मुंजमद करने के लिए अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। 2 दिन से ये ऐलान हो रहे हैं, उनकी जो पाबंदी है उनके ऊपर आयद की जा रही है, यानी 2 से 3 दिन से उनको मौका दिया गया है कि अकाउंट्स में उनका जो कुछ माल है, पैसे हैं, वो उसको अपने तय यूज़ कर लें। ये एक तरीके से फैसिलिटी हो रही है। और ये आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, वज़ीर आज़म के सदारत में एक इजलास हुआ, उसमें इस हवाले से कोई फ़ैसले हुए और उसके बाद जो वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब और नूरुल हक कादरी मजहबी उमूर के मिनिस्टर हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। शेख रशीद साहब जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, ज़बान उनका साथ नहीं दे रही थी, वो मुस्तकिल लड़खड़ाते रहे। वैसे वो बोलने में तो अपना आसानी नहीं रखते अपने अंदाज में, लेकिन आज लड़खड़ा रहे थे। गालिबन क्यों, उसका एक सबब ये भी है कि ये वही तंजीमें हैं जिन तंजीमों को ऐसी TLP को या ऐसी और बहुत सी तंजीमें हैं जिनको शेख रशीद और उनके मेंटर्स ने एक अरसे से तैयार किया है, लेकिन अब वो ख़ुद उनके गले पड़ रही हैं, मुल्क के गले पड़ रही हैं। तो अब उनको बादले नाखास्ता ऐसे इक़दामात उठाने पड़ रहे हैं जिन पे उनका दिल तो नहीं कहता, जिन पे उनका नज़रिया भी नहीं कहता। लेकिन सूरत हाल ये है, जो सबसे बड़ा सवाल ये है कि उसमें बहस जो हो रहे हैं, एक बहस तो ये हो रहा है कि जो तरीका इस्तेमाल किया जा रहा है, समरी एक सर्कुलेशन समरी मंजूर करवाई गई कैबिनेट के इजलास से और उसके बाद जो है फ़ारूक नसीम साहब इस काम में लगे हुए हैं। आपको पता है फ़ारूक नसीम साहब ने इससे पहले भी जितने रेफरेंसेस तैयार किए हैं सदर साहब के ख़िलाफ़, सदर जस्टिस फ़ायद ईसा के ख़िलाफ़ उन्होंने रेफरेंस तैयार किया, वो वापस आ गया। फिर इलेक्शन शो ऑफ हैंड्स के वसीले से सेनेट के इलेक्शंस करवाने के फैसला करवाने के लिए उन्होंने रेफरेंस तैयार किया, वो भी वापस आ गया। कई कानूनी माहिरीन ये नुक्ता उठा रहे हैं कि तरीका ये था कि इलेक्शन कमीशन के मार्फत आते इस किस्म के मामलात के में लीगल रिलीफ का मसला मौजूद रहता है विक्टिम पार्टी के लिए। और गालिबन क्या पता कि ये ज़ाहिर इमरान खान साहब और शेख रशीद और फ़ारूक नसीम और ये ख़ुद ऐसे पार्टियों तंजीमों में मौजूद रहे हैं जिनके काम भी धरने होते हैं, जिन्होंने भी पुलिस वालों को मारा है, पीटा है, लोग कत्ल किए हैं, ये सारा रिकॉर्ड मौजूद है। तो हो सकता है ये हुकूमत के किसी एक हल्के में ये इंटेंशन हो कि एक रास्ता खुला रखा जाए और उस वजह से वो उस तरीके जो ज़्यादा पॉपुलर और ज़्यादा वाइज तरीका समझा जाता है, उसके बजाय ये 2 अलग अलग नोटिफिकेशंस में जा रहे हैं। पहले एक नोटिफिकेशन जारी किया है उन पार्टी पे पाबंदी लगाने का, उसके बाद फिर जो है वो पार्टी की डिसोल्यूशन के लिए वो फिर जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट की वाया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बीच में। लेकिन ये जो TLP की एक फ़ैसला तो ये भी इन्होंने ऐलान ये किया है कि जिन लोगों पर केसेस हैं उन जो पकड़े गए हैं उनमें से कोई आज़ाद नहीं होगा, लेकिन अदालतें अपना रास्ता लेंगी। अदालतें तो ठीक है अपना रास्ता लेती हैं, इंसाफ अपना रास्ता लेती हैं, लेकिन फिर मामला जो है वो हुकूमत पे दारोमदार रखता है कि वो कैसे केसेस प्रोसिक्यूट करते हैं, केसेस कैसे तैयार करते हैं, गवाहों को कैसे लाते हैं। पुलिस अफसर, इसमें 3 मर्डर तो पुलिस वालों के हैं, वो किसी सूरत में भी पुलिस वालों के मर्डर को बख्श नहीं होना चाहिए। ये हमने देखा है कि एक आगे चल के हुकूमत इस किस्म के लूप होल्स छोड़ देती है कि मुलजिमों को जो है वो रास्ता मिल जाता है
اور یہ جو TLP ہے اس کے سلسلے میں ایک ریکارڈ بھی موجود ہے کہ اس کو کن لوگوں نے سرپرستی کی ہے. میرے ہاتھ میں آپ سے شیئر بھی کروں گا اپنے ولاگ میں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا جو دھرنے والا کیس جو معاملہ تھا، جس کیس کی وجہ سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ہزیمت اٹھانی پڑی اور اس کو اب تک پرسیو کیا جا رہا ہے، اس کو ہانٹ کیا جا رہا ہے، اس فیصلے میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے لکھا ہے، یہ نمبر 4 پوائنٹ ہے: لیڈر آف دی دھرنا intimated, hurled threats and abused, provoked and prompted hatred. The media ان کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ TLP کا جو دھرنا تھا، ان کے رہنماؤں نے لوگوں کو گالیاں دیں، ان کو دھمکیاں دیں اور نفرت پیدا کی، اور اس میں کہا رہا ہے کہ میڈیا TLP کو پروموٹ کیا، اور جس کو بھی حکومت کے خلاف، یہ نواز شریف کی حکومت تھی، اس کے خلاف تھوڑا بھی کوئی تکلیف تھی یا اس سے تعصب تھا تو وہ آ گیا اور وہ TLP کی حمایت میں آ گیا. یہ ایک رپورٹ ہے ISI نے تیار کی، اس عدالتی حکم میں لکھا ہوا ہے، اور لکھا ہوا ہے کہ اس رپورٹ میں کہ کن لوگوں نے TLP کی حمایت کی اور اس کو آگے بڑھایا چڑھایا. ان میں جو ہے پہلا نام ہے وہ شیخ رشید صاحب کا جو ہے، جو اب فارن منسٹر ہیں، جو اب وزیر داخلہ ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم پابندی لگا رہے ہیں ان پہ. اس کا سب سے پہلا نام ان کا ہے کہ انہوں نے TLP کو انکریج کیا، جو چیئرمین عوامی لیگ ہیں. پھر دوسرے اعجاز الحق ہیں، آپ جانتے ہیں وہ جنرل ضیاء الحق کے صاحبزادے ہیں. PTI کی علماء ونگ اسلام آباد ہے، انہوں نے آڈیو میسیج جاری کیا تھا. پھر پیپلز پارٹی کے شیخ حمید ہیں، انہوں نے بھی ایک بیان جاری کیا تھا. ان سب لوگوں نے کہتے ہیں کہ یہ کام کیا. پھر میڈیا نے فری میں TLP کو پبلسٹی دی، اور اس وجہ سے یہ جو پچھلی مرتبہ بھی تقریباً یہی سین ہوا تھا کہ فیض آباد جام ہو گیا تھا، دھرنے تھے، پھر وہ بیچ میں مذاکرات کے لیے کہتے ہیں کہ حکومت کی مدد کے لیے سویلین ان ایڈ آف سویلین پاور وہ ملٹری پرسنلس آ گئے تھے. پھر ان کو جب دھرنا ختم کروایا گیا تھا تو ان کو بھاڑے خرچ کے لیے، کرائے کے لیے لفافوں میں پیسے ڈال کے دیے گئے تھے. تو یہ اس طریقے سے پہلے تو ان کی سرپرستی ہوتی رہی ہے. اب سرکار کہتی ہے کہ ہم نے ان پہ پابندی لگا دی ہے. یہ سوالات میرا خیال ہے کہ اٹھتے رہیں گے کہ یہ جو 3 لوگ دیکھیں گے کہ یہ جن لوگوں کو قتل ہوا، جن لوگوں کا 30 سے زیادہ گاڑیاں نقصان ہوئی ہیں، 580 سے زیادہ پولیس مین انجرڈ ہوئے ہیں، اور عام لوگوں کا نقصان ہوا ہے. ان لوگوں کا نقصان ظاہر TLP کے ایسیٹس ہیں، دوسرے ہیں، یا اگر سرکار کے پاس میکینزم ہوتے ہیں وہاں سے یہ نقصان بھروایا جا سکتا ہے. کراچی میں البتہ یہ ہوا ہے کہ آہستہ آہستہ ان کے لوگ تو ٹوٹنے شروع ہوئے ہیں، اور ایک صاحب ہیں ان کے کراچی کے امیر، انہوں نے کہا ہے کہ اپنی شورا ضد پہ، ان کو نے کہا ہے کہ TLP کی شورا ضد پہ ہے، یہ لوگ مذاکرات سے بات چیت کرنی چاہیے. پیپلز پارٹی کی حکومت نے غالباً یہ بات چیت کی ہے ان سے، تو اس کے بعد یہ ہوا ہے. لیکن یہ ایک بہت بڑا جو معرکہ ہے. اب سرکار نے، جیسے میں آپ سے بتا رہا تھا اور آپ نے یہ ویڈیو پریس کانفرنس دیکھی بھی ہوگی، شیخ رشید صاحب جب بات کر رہے تھے تو بڑے اون کر کے بات کر رہے تھے، اور بڑی مشکل میں تھے بات کرتے وقت، کیونکہ یہ دن پہ گراں گزر رہی تھی جو کام وہ کرنے جا رہے تھے، کیونکہ وہ انہی کے صفوں میں رہے ہیں، انہی کے صفوں سے آئے ہیں. برانڈ الگ ہوتے ہیں، نام الگ ہوتے ہیں مختلف، لیکن یہ خیال اور آئیڈیا تو یہی ہوتا ہے، اس میں سے ہی بڑھے ہیں یہ. تو یہ اب ایک امپورٹنٹ بات ہو گئی ہے. اب یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ جو بندش والا جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے، اس کو ظاہر ہے کسی نہ کسی فورم پہ TLP کے لوگ جو ہے چینج کریں گے. اور یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ اس سے پہلے بھی ایسی تنظیموں پہ پابندی لگاتے ہیں لوگ، ان کے لیے یہ ایک پروویژن نکالا جاتا ہے کہ اچھا وہ دوسرے نام سے بھلے کام کرتے رہیں، وہ کام کرتے رہتے ہیں. یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ TLP کیا کوئی نیا جنم لے گی. اس سے پہلے بھی اس قسم کے گروہوں پہ پابندی پڑی ہے، لیکن وہ نیا کسی دوسرے نام سے، کسی دوسرے نعرے سے میدان میں آ جاتے ہیں. کام وہی کرتے رہتے ہیں، کیونکہ جو اصل مالک ہیں، جو پاور اس معاملے میں، وہ ان کو چاہتے ہیں کہ یہ زندہ رہیں، یہ ان کے کسی کام آتے رہتے ہیں. اب یہ اگلے دنوں میں دیکھنا ہوگا کہ یہ کیا TLP نیا جنم لیتی ہے، TLP کے ایسیٹس کا کیا ہوتا ہے، TLP کے لوگ جو گرفتار ہوئے ہیں ان پہ واقعتاً قتل جتنے ہوئے ہیں وہ کیسے چلتے ہیں. کیونکہ یہ ملزم چھپے ہوئے تو نہیں ہیں، انہوں نے انسٹائٹ کیا ہے، وہ سر عام وہ بول رہے ہیں، ویڈیوز میں موجود ہیں. اگر پرسیو کریں گے سرکار تو ایک طریقہ بھی بن سکتا ہے
پھر اس کے علاوہ ان کے جو لوگ گرفتار ہیں کیا ہوتا ہے، یہ جو پولیس مین قتل ہوئے ہیں ان کے فیملیز کے ساتھ کیا انصاف ہوتا ہے. اب تک تو ان کے سلسلے میں وزیر اعظم صاحب نے بھی اپنی کوئی الفاظ بھی نہیں بولے ہیں. یہ ایک ایسی صورت ہے جس میں ہم آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے. گفتگو سے اجازت، اللہ حافظ.